اللحظ لنا والشق لغيرنا، مگر یہ اس وقت یاد نہیں آ رہی تھی. تو اب صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے موجود دو صحابہ کرام یہ دونوں طرح کی قبر بناتے تھے، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابو عبیدہ بن جراح قبر صندوق والی بناتے تھے، ابو حضرت ابو طلحہ لہر والی بغلی والی قبر رکھتی ہے، قبر بھی سب نہیں چلا سکتا، اس کے لیے بھی ماہر لوگ ہوتے ہیں. اور بعض بعض اپنے یہاں ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جو خود لیٹ کر کے اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ مردہ کے لیے قاعدے سے جگہ مل جائے گی یا نہیں. اتفاق کی بات بلانے والا حضرت ابو طلحہ انصاری کو سب سے پہلے بلا کے لایا، اس کا مطلب فیصلہ اعلان ہو گیا، لہج والی قبر بنے اور اس کے لیے آپ کی پسندیدگی بھی تھی. یہ چوتھا اختلاف تھا جو حدیث رسول کے ذریعے سے اور رحمت الہی کے ذریعے سے دفاع ہوا. اور پھر اس کے بعد ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش مبارکہ رکھی ہوئی. آپ یہ جانتے ہیں کہ ملکی انتظامات بہت اہم ہوتے ہیں، ان کا اگر وقت تسکیہ نہ کیا جائے تو ایسے ایسے اختلافات رونما ہو جاتے ہیں جس کا کنٹرول بعد میں مشکل ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ مجمع میں موجود تقریباً بیشتر لوگ اس بات کو جانتے ہوں گے کہ اندرا گاندھی کو جب مارا گیا تو راجیو گاندھی آسام میں، ان کے قتل کے بعد فوراً راجیو گاندھی کو بلایا گیا اور اسی رات ان کو وزارت عظمیٰ سپرد کر دی گئی. اب یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مسلمانوں کا دیکھ ریکھ کرنے والا نہیں، آپ نے صحیح طور پر کسی شخص کو نامزد نہ کیا کہ میرے مرنے کے بعد فلاں کو خلیفہ بنا دینا. اس لیے اختلاف ہوتا ہوا ہے سفیسہ بن سائدہ میں مہاجرین اور انصار اکٹھا ہو کر کے آپس میں بحثن بحثہ کر رہے ہیں، ہمارا خلیفہ ہوگا، دوسرا گروپ کہتا ہے ہمارا خلیفہ ہوگا، تیسرا کہتا ہے ہمارا خلیفہ ہوگا وہ بھی آپ کا ہوگا، پہلا کہتا ہے کہ ہمارا خلیفہ ہوگا وہ بھی آپ کا ہوگا. یہ اختلافات اور قریب تھا کہ اختلاف پڑھ کر کے ہاتھ اور پیر کا صرف وسیلہ بن گیا اور تلوار بھی نکل آئی. اسی درمیان حضرت عمر کو لے کر حضرت ابوبکر صفیفہ بن ساعدہ پہنچتے ہیں، وہاں پہنچنے کے بعد جب وہ منظر دیکھتے ہیں وہ تو گھبرائے، مگر ایہ الناس کہہ کر کے خاموش کرتے ہیں سب کو اور فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الخلافت فی قریش. کیا انصاری اور کیا مہاجر، سارے لوگ خاموش ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ سن کر سارے لوگ خاموش ہو گئے. اور اس کے بعد حضرت ابوبکر نے حضرت عمر کا ہاتھ پکڑا اور کہا میں آپ کے ہاتھ کو قید کر رہا ہوں. حضرت ابوبکر حضرت عمر کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ میں آپ کو خلیفہ بناتا ہوں، آپ کے ہاتھ پر میں قید کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کا ہاتھ کھینچ لیا اور کھینچنے کے بعد حضرت ابوبکر کا ہاتھ ایک ہاتھ سے پکڑا، دوسرے ہاتھ سے قید کری میں آپ کی خلافت پر قید کر رہا ہوں. اور اس کے بعد دوسرے بیعت کرنے والے حضرت عبیدہ بن جراح، اور پھر اس کے بعد تو لائن لگ کے بیعت کرنے والوں کی جتنا لوگ وہاں تھے سارے لوگوں نے بیعت کر. اور پھر دوسرے دن مسجد نبی میں دوبارہ بیعت ہوئی اور سارے لوگوں نے بیعت کر لی. ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی نے 6 مہینے تک بیعت نہیں، کچھ لوگوں نے اٹھایا ہے حضرت سعد بن عبادہ نے بیعت نہیں، یہ بالکل غلط. دوسری صبح کو حضرت علی اگر وہاں سے موجود نہیں تھے صفیفہ بن ساعدہ میں، لیکن انہوں نے دوسرے دن بیعت کر لی. البتہ اس کے بعد ان کی بیوی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بیماری کا زمانہ شروع ہو جاتا ہے تو لوگوں کو بل زور کم ہو. اب باری گھر سے اتنا نکلتے ہیں کہ بازار سے سودا کچھ لے آئے، بچے چھوٹے چھوٹے کوئی کام کرنے کے لائق نہیں، ان کی بیماری ایسی ہے کہ ہر وقت ایک آدمی کا وہاں رہنا ضروری.
یہ تیمارداری کر رہے ہیں اور مصحف الہی لکھ رہے ہیں اپنے طرف سے. چھ مہینہ تک ان کا یہ حال تھا. اس چھ مہینے کی مدت میں لوگوں نے صحابہ کرام نے یہ سمجھا کہ شاید انہوں نے بیعت نہیں کیا اور شاید حضرت ابوبکر کی خلافت پر ناراض ہیں. بالکل غلط. یہ وفا جو تھا وہ ان کی مشغولیت کے نام بیعت پہلے کر چکے. پھر اس کے بعد انہوں نے دوبارہ بیعت کی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کے انتقال کے بعد. پہلے ابوبکر کو اپنے گھر بلایا اور پھر اس کے بعد شام کو نماز دکھائے اور وہاں جا کر کے حضرت ابوبکر کے ہاتھ پر بیعت کی. پہلے خطبہ سے کیا انہوں نے اور پھر اس کے بعد آپ کے ہاتھ پر بیعت کی. پانچواں چھٹا مسئلہ تھا. چھٹا اختلاف جو ہمارے قسموں میں کروا کے ہوا وہ تھا بڑا چرچا. بڑا چرچا سنتے ہیں آپ اور دنیا داری کہتی ہے ابوبکر عمر کو اور سلمان کے قریش قریش کے جو بت کہہ کر کے خطاب کرتی ہے اور گالیاں دیتی ہے ابوبکر عمر اور عثمان کو کہ ان لوگوں نے ناحق قبضہ کر لیا دوسرے کے حق پر. دوسرے کے حق پر ناحق قبضہ کر لیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کے احیان میں فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم انبیاء کی جماعت کے لوگ جتنے ہیں ان کا سارا مال ان کی وفات سے پہلے اللہ کی راہ میں صدقہ ہو جاتا ہے. کسی کو وہ اپنا وارث نہیں بناتے. کوئی ان کا وارث نہیں بن سکتا. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار نہیں بارہا یہ فرمایا. مگر اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے غم میں نہ حضرت علی کو یاد رہا نہ حضرت عباس کو یاد رہا اور نہ مہاتم الدین کو یاد رہا. یہ آپ کا قول یہ آپ کا فرمان کسی کو یاد نہیں. حضرت ابوبکر خلیفہ ہوئے پہنچ گئے حضرت علی ہماری بیوی کی میراث لے لیجیے جو باپ کی طرف سے ملتی ہے. حضرت عباس پہنچے میں چچا ہوں. ایک بیٹی کی موجود رہنے کے وقت اسبا کا جو ہار ہوتا ہے چچا کو وہ جسا دے دیجیے. حضرت ابوبکر نے کہا کیا آپ لوگوں نے نہیں سنا ہے کہ نانا معاش الانبیاء لال ماتا اتنا سرما خاموش ہو گئے. حضرت علی حضرت فاطمہ بھی خاموش ہو گئی. اس کے بعد کبھی چھ مہینے سے زندہ رہنے چھوڑا چھڑا اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی چھپ کے واپس چلے گئے. امہات المؤمنین یہ سوچ رہی تھی حضرت عثمان غنی کو بلا رکھا تھا انہوں نے. وہ چونکہ سب کے داماد تھے دو دو لڑکیوں کے داماد وقت کا فرق کر کے سندورین اس لیے ان کو کہا جاتا ہے. حضرت عثمان غنی کو بلا رکھا ہے امہات المؤمنین اور بیٹھائے ہوئے کہہ رہی کہ ابوبکر سے جا کر کے ہمارا حصہ مانگ لاؤ. ابوبکر سے جا کر کے ہمارا حصہ مانگ لاؤ. حضرت عائشہ اس معنی میں نہیں معلوم نہیں کیسے پہنچ گئی. ہو سکتا ہے اس بات کرنے کی کاندان لگاؤ کہ کوئی کچھ بول رہا ہے بات کر رہا ہے آ گئی وہاں. اس وقت یہی کہہ رہی تھی حضرت عثمان سے مانگ مانگ ہوگی کہ جا کے ابوبکر سے ہماری میراث طلب کر لے آؤ ہمارا حق لے آؤ. حضرت عائشہ کہتی ہے او کیا تم کو معلوم نہیں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہم انبیاء کی جماعت کسی کو وارث نہیں بناتے. کوئی ہمارا وارث نہیں ہوتا. جو کچھ مال و جائیداد ہوتا ہے وہ ہمارا صدقہ ہوتا ہے. کچھ بھی سمجھ لینا. ساری امہات المؤمنین رک گئی. لوگ کہتے ہیں کہ ساری ابوبکر نے سنا لیا اور اس کے بعد سارے لوگوں نے مان لیا زبردستی کر کے. علی کا حق چھین لیا فاطمہ کا حق چھین لیا. وارث خالی حضرت فاطمہ نہیں تھی. وارث حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے چچا ہونے کی حیثیت سے اور وارث آپ کی بیویاں بھی تھیں. آپ کی بیویاں بھی تھیں نو نو بیویاں نو نو بیویاں. ان کو حق سے وراثت ملنا چاہیے تھا. اگر ملا ہوتا تو حضرت فاطمہ کو تنہا دیکھا کر کے وہ ہندوؤں کا قانون شیعہ حضرات نافذ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص کی ایک بیٹی موجود ہو باپ کا انتقال ہو جائے تو ساری جائیداد لڑکی کو ملے. ساری جائیداد موجودہ قانون ہندوستان ساری جائیداد لڑکی کو ملے.
हमारी शरीयत में ये नहीं है। हमारी शरीयत में ये है कि अगर किसी शख्स के एक लड़की मौजूद हो तो वो बाप के मीराथ में से आधा पाए और आधा मयत से करीब करीब रिश्तेदारों को बहसियत अस्बा मिले। अक्षी आकाश ने पूरा किया, हजरत फातिमा का नाम थी, इसलिए उनको बनू मस्जिद की जमीन जायदाद मिलनी चाहिए, मदीना की जायदाद मिलनी चाहिए, बाबुलपुरा की मिलनी चाहिए, बाब गजब की मिलनी चाहिए, बाब गजब उनके यहां ज्यादा मशहूर और खैबर की जमीनें मिलनी चाहिए। लेकिन यहां मीराश पाने वाले तनहा हजरत फातिमा ने, और फिर उसके बाद कभी यह मुकदमा पेश नहीं हुआ ना हजरत अबू बकर के जमाने में जो 2.5 साल दौर रहा और ना हजरत उमर के जमाने में 10 साल तक काम का दौर था, ना हजरत उस्मान के जमाने में जो 12 साल का दौर था और ना हजरत अली के जमाने में कोई तबयुद और तब्दीली इसमें हुई था। कम से कम अगर ना किया था लोगों ने तो हजरत अबू अली को आकर के उसमें सुधार करना चाहिए, अब तो नाम ले लेना चाहिए। मंसूर अब्बासी खलीफा जब बना बनमिया का फातिमा करके तो एक शख्स उसके दरबार में कुरान मजीद लटकाए के आया, मेरे और मेरे फरिश्ते के दरमियान फैसला कर दीजिए, मेरे और मेरे फरिश्ते के दरमियान फैसला कर दीजिए। मंसूर अब्बासी खलीफा चालाक, उसने कहा तुम्हारा फरिश्ते कौन है? अबू बकर। कहा अबू बकर और हमारे दरमियान फैसला। कहा और उसके बाद तुम्हारा कौन फरिश्ते है? उमर। कहा कहा उसके बाद फिर कौन है? उस्मान नहीं, वो भी तुम्हारा तुम्हारे ऊपर उन्होंने जुल्म किया है। कहा तो कहा उसके बाद तो फिर हजरत अली है, हजरत अली ने क्यों नहीं तुमको तुमसे जुल्म को खत्म किया और क्यों नहीं अदल इंसाफ को नाफिज किया? आज आए हो तुम इंसाफ देने के लिए। हजरत अली अली जब खलीफा हुए तो उन्होंने इस गलती को क्यों नहीं दुरुस्त किया? इस किस्म के खिलाफ मैं असल में शायद तफसील में चला गया और इतना तफसील नहीं चाहिए था, लेकिन बहरहाल कुछ चीजें आज इसके तालुक से तो यहां से आ गई। मतलब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब सहाबे किराम का दौर आया तो फैसला कैसे होता था? किताब प्राप्त हो जाएगा या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनकर? यह मीराज वाला मामला गुजरा, फिर उसके बाद खिलाफत का मामला, खिलाफत का मामला गुजरा, मीराज का मामला आ गया, मीराज का मामला गुजरा। हजरत उसामा रजी अल्लाह तआला अन्हु के लश्कर की रवानगी वाला मामला सामने आया। हजरत उमर जैसे बेखौफ और निडर किस्म के लोग ये कह रहे हैं अभी ताला ताला आपकी खिलाफत का मामला है, आप न भेज रहे हैं उसामा उसामा के साथ लश्कर बाहर न भेज रहे, अभी मदीना के हिफाजत की जरूरत है और आपकी भी हिफाजत की जरूरत है और कुछ आवाजें इस तरह आपके मदद से आ भी रही है, लगता है कि लोग दीन से फिर जाए। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया ऐसे मौके पर मैं उस खिदेरे को जिसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बांधा हो, उस परचम को जिसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से उसामा को पकड़ाया हो, मैं उसको खोल नहीं सकता। मैं उसामा का लश्कर रोकूंगा नहीं, मैं उसको जाने दूंगा जिस तरफ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज दें। तो इख्तलाफात का नतीजा दो चीजों से होता है, एक अल्लाह के रसूल की सुन्नत और वही मुअज्जे और मुफस्सिर है कुरान मजीद की। कुरान मजीद के जितने आकाम आपको मिलेंगे सब आप इजमाली देंगे। नमाज पढ़ने का हुक्म है शरात के साथ, मगर कई वक्त की नमाज पढ़ी जाए, कई दिन मुर्गे वाला साल कह दिया गया, कई कुदरतों को आपसिया कह दिया गया, कहीं भी अश्की और इफ्तार कह दिया गया, कब तक पढ़ी जाए? कैसे आप कुरान मजीद से कायम कर सकते हैं? 5 वक्त की नमाज कैसे आप निकाल सकते हैं कुरान मजीद से? और फिर उसके बाद जोर में 4 रकात, असर में 4 रकात, मगरिब की 3 रकातें, ईशा की 4 रकात, फजर में 2 रकातें, कहां से निकालेंगे? ज़कात दो, ये हुक्म